दोस्तों आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आदाब कबूल कीजिए। मैं आज जो आपके सामने मौजू लेकर हाजिर हुआ हूं, सरूर जहां आबादी की नज़म गंगा। आप जानते हैं इससे पहले हमने सरूर जहां आबादी की नज़म पढ़ी थी मादरे वतन, और जो हमने देखा था कि उनकी शायरी में जो हमारी चंद बातें हुई थी उनमें अपने मुल्क के लिए मोहब्बत है, अपने वतन के लिए मोहब्बत है। और वतन में जितने भी जो पहाड़ हैं, जो खेल खलियान हैं, बाग हैं, नहरें हैं, दरिया हैं, उन सब से वो मोहब्बत करते हैं। और यहाँ तक कि वो अपनी आखिरी सांस पे भी इस जज्बे का इजहार करते हैं कि मुझे जो आखिरी मौत पे आए वो अपने वतन के मोहब्बत में आए और उसकी मोहब्बत में मैं अपनी जान दे दूँ। तो आज मैं आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ इसी सरूर जहां आबादी, जिनका असल नाम दुर्गा सहाय है और सरूर तखल्लुस करते थे, उनकी नज़म गंगा। उससे पहले हम थोड़ी सी और बातें देख लेते हैं। मैं रेख्ता से आपको इसलिए ये दिखा रहा हूँ कि आप भी रेख्ता पे जाने की कोशिश करें और वहाँ जो है बहुत सा आपको मटेरियल मिलेगा। आपको किसी भी मौजू के रिलेटेड उर्दू के खास कर आप वहाँ देख सकते हैं। तो आगे देखें कि सरूर जहां आबादी का नाम दुर्गा सहाय था, सरूर तखल्लुस करते थे। उनकी वलादत दिसंबर 1873 में जहां आबाद ज़िला पीली भीत में हुई। इब्तदाई तालीम जहां आबाद के तहसीली स्कूल में हुई। सैयद करामत हुसैन से फारसी ज़ुबान सीखी और उन्हीं के असर से शेर व शायरी से शगफ पैदा हुआ और बाकायदा शायरी करने लगे। कुछ अरसा बाद सरूर को अंग्रेज़ी पढ़ने का शौक हुआ, लिहाजा एक पोस्ट मास्टर से अंग्रेज़ी सीखी और 2 साल बाद अंग्रेज़ी मिडिल इम्तिहान भी पास कर लिया। सरूर पहले वैश्य तखल्लुस करते थे, बाद में सरूर तखल्लुस अख्तियार किया। सरूर की नज़में और गज़लें बहुत मुनफरद फ़ज़ा की हामिल थीं, इसलिए उनका कलाम अदीब और महज़न जैसे रसालों में तसलसल के साथ शाया होता रहा। सरूर ने बाकायदा तौर पर नज़म की सिनफ में दिलचस्पी ली। नई नज़म को मौज़ूआती और असलूबियाती लिहाज से सरवतमंद बनाने में इनका अहम किरदार है। सरूर की ज़िंदगी एक बड़े अलमिये से भी अबारत रही। इनकी बीवी अकलौते बेटे की मौत ने अंदर से खाली कर दिया। सरूर ने इन खालीपन को भरने के लिए शराब का सहारा लिया और बेतहाशा शराब पीने लगे। यही कसरत शराब नोशी सरूर की मौत का बायस बनी। ये मुख्तसर सा तारफ़ था सरूर जहां आबादी के लिए। हालांकि मैंने पहले जो हमने नज़म पढ़ी थी उसमें दिया था, इस बार मैंने दानास्ता तौर पर यह आपको दिया है। जब हम ये नज़म ख़त्म करेंगे, यानी हम सरूर जहां आबादी को ख़त्म कर लेंगे, 2 नज़में जो आपके निसाब में उसके हवाले से, और वो बच्चे, वो तालिब इल्म जिनके ये अभी निसाब में नहीं है, उन्होंने MA में इसको पढ़ा है या MA में पढ़ना है, या जिन्होंने नेट GRF क्वालिफाई देना है, उनको क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आ सकते हैं सरूर जहां आबादी के हवाले से, उनको भी हमने मद्देनज़र रखना है। तो इस हवाले से मैं आपको ज़्यादा बाहर तो नहीं जाऊँगा, सिर्फ आपके निसाब से ही जुड़ के रहूँगा। चंद सवालात मैं आपको इस सेशन के इख्तिताम पर पूछूंगा, तो अगर उनके जवाब आपने दिए तो आप समझिए कि अगर आपको कभी नेट स्क्रीनिंग या इस तरह का कोई भी टेस्ट होगा, इंशाल्लाह वो आपका, उसमें आप सरूर जहां आबादी के अगर कोई क्वेश्चन आ जाएंगे तो वो आप कर लेंगे। जिससे पहले कि हम गंगा पे आएँ, हम देखते हैं कि सरूर जहां आबादी की खास खास नज़में क्या हैं, ये भी आपको जहन में रहे। अगर इसी हवाले से हम बात करते चलें, आप देखिए इनकी नज़म है पद्मनी। गंगा ये इन्हीं की नज़म है। गुलजार वतन, बुलबुलो परवाना, जमुना, सती, बंवरे की बेकरारी, मरगाबी, कोयल, ये इनकी मशहूर नज़में हैं सरूर जहां आबादी की। और इसलिए आप इनको ज़हन नशीन कर लें। आप दोबारा से देख लें, कोयल, मरगाबी, बावरे की बेकरारी, सती, जमुना, बुलबुलो परवाना, गुलजार वतन, गंगा और पद्मनी, ये ऐसी नज़में हैं सरूर जहां आबादी की कि जो उर्दू अदब में अपनी एक अच्छी शनाख्त रखती हैं। और उर्दू अदब के उस तालिब इल्म के लिए जो इन्हें पढ़ता है, उसके लिए ज़रूरी है कि वो इनको
जो है इनका मुताला ज़रूर करे और इन्हें समझे। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि पैमाना सरूर इनका शेरी मजमूआ है, जाम सरूर और खम खाना सरूर और इंतखाब कलाम सरूर भी यहाँ मौजूद है। अब हम चलते हैं सीधा इनकी नज़र गंगा पे। ये देखिए आप गंगा। अब गंगा का नाम आप सब ने सुन रखा होगा कि गंगा हमारी हिंदुस्तान की एक नहायत मुक़द्दस और हमेशा ताबो तवा रहने वाली नदी का नाम है, जो एक बड़े पैमाने पर जो गंगा है वो हमारे हिंदुस्तान की ज़मीन को शादाब करती है और उससे एक बड़ी तादाद जो है उससे फ़ायदा उठाती है। गंगा जो है उत्तराखंड, वेस्टर्न इंडिया उत्तराखंड के इलाके से निकलती है और लाखों लोगों को शादाब करती है, तवील सफ़र करती है और इसमें कई जो हैं रियासतें जो हैं इसे अपना काश्तकारी का काम करती हैं। इसलिए ये कहते हैं कि गंगा जो है वो एक जान, फ़ज़ा और ताकत देने वाली नदी का नाम है, जान देने वाली नदी का नाम है। और हिंदुइज़्म में इस नदी को गंगा देवी के जो है पूजा जाता है, गंगा देवी कहा जाता है। और उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि जिस तरीके से एक देवी आवाम की मदद करती है, उनकी भलाई करती है, इस तरीके से गंगा नदी भी उनकी भलाई करती है। अब सरूर जहां आबादी ने किस तरीके से गंगा नज़म को शेरी पैकर में डाला है, शेरी मलबूस दिया है उसको, और गंगा के मतलब जितनी भी खुसूसियात हैं उसमें वो कहने में कितने कामयाब हुए हैं, ये नज़म हम जब पढ़ेंगे हम देखेंगे कि वो कितने कामयाब हैं, वो क्या उसलूब उन्होंने अपनाया है। पहला बांध हम चलते हैं। आबरूए गंगा उफरे तेरी सफाई, ये तेरा हुस्न दिलकश ये तर्ज दिल रबाई, तेरी तजलियां हैं जलवा फरोश माने, तनवीर में है तेरी एक शान किबरियाई, जमुना तेरी सहेली को साथ की है खेली, इसमें मगर कहाँ है तेरी सी जां फजाई, बेलोस तेरा दामन है दागे मासियत से, मौजू है तेरे कद पर मलबूस पारसाई, दिल बंद हम हैं तेरे लख्ते जिगर हैं तेरे, नखले मुराद है तू और हम समर हैं तेरे। अब देखिए इसमें अगर कोई मुश्किल लफ्ज़ है तो उसके माने हम थोड़ा से देख लेते हैं। आप रुए गंगा के, ए गंगा की इज्जत, ए गंगा के पानी की इज्जत, उफरे तेरी सफाई यानी कमाल की सफाई है, दिल रुबाई के दिल को जीतने वाली, तजलियाँ होता है कि नूर, रोशनी, बिजली, जलवा फरोश के अपना जलवा दिखा रही है, जलवा तनवीर हुआ नूर रोशनी के लिए, शान किबरियाई की खुदा की शान। जमुना एक और नदी है हिंदुस्तान की जो कि गंगा जमुना, आपने सुना होगा कि गंगा जमुना जमनी तहजीब या गंगा जमुना की दागे मसीयत होता है, मासियत होता है गुनाह, कोई गलती, बेलोस के बगैर किसी लालच के, मलबूस होता है लबास, मलबूस पासाई के पासाई का लबास, पाकीज़ा लबास, नखले मुराद, नखल होता है दरख्त, मुराद का दरख्त, और समर होता है फल। इतनी सी बात थी। शायर कहता है कि ए आबरूए गंगा उफरे तेरी जवानी, ए गंगा अगर मैं तेरी बात करूं, तेरी इज्जत की बात करूं, तेरे पानी के एहतराम की बात करूं, कि क्या बात करूं कि तेरी सफाई का मुकाबला नहीं। तू बहुत पाकीज़ा है, तू बहुत साफ है, बहुत मुकद्दस है, ये तेरा हुस्न दिलकश ये तर्ज दिल रुबाई, और तेरा हुस्न नहायत दिलकश है, ये दिल को जीतने वाला है, दिल को बहाने वाला है, दिल को फिदा करने वाला है, कि तुझे जो दिखता है उसका दिल तेरे पे फिदा हो जाता है। तेरी तजलियां हैं जलवा फरोश माने, कि जो तेरी तजलियां हैं, जो तेरी रौनक है, चमक है, वो एक जलवा फरोशी की मानी रखता है, वो अपनी मिसाल एक खुद में है, और तनवीर में है तेरी एक शान किबरियाई, और जो तेरी रोशनी है, जो तेरा नूर है, उसमें एक खुदा की शान जो है मज़मर है, खुदा की शान उसमें नज़र आती है कि तू हमेशा सरसब्ज़ व शादाब रहती है। तो गोया ये है कि खुदा की तो अता है। जमुना तेरी सहेली को साथ की है खेली, हमने माना कि जमुना तेरी सहेली है और तेरे साथ साथ खेली है, यानी तेरे साथ साथ
बहती है, तेरे साथ साथ चलती है। जमुना भी कई इलाकों को सरसब्ज और शादाब करती है, उसमें मगर कहाँ है तेरी सी जान फजाई, जान फजाई में जान देने की ताकत, कि जमुना में वो ताकत कहाँ है जो कि तेरे में है, अगर चाहे कि वो तेरी सहेली है। तो जमुना से ज्यादा लोगों को सरसब्ज और शादाब करती है। बेलोस तेरा दामन है दाग मासियत से, और तेरा दामन बिल्कुल बेलोस है, तेरे दामन को कोई लालच नहीं है, किसी गुनाह कोई दाग तेरे दामन पर नहीं है। तो बिल्कुल पारसा है, तो बिल्कुल परहेजगार और मुत्तकी है, तो बिल्कुल साफ है। मौजू है तेरे कद पे मलबूस पारसाई, और जो तेरे कद पे, तेरी वसत पर पारसाई का लिबास है, पाकिजगी का लिबास है, वो बहुत मौजू है, बहुत मुनासिब है। दिल बंद हम है तेरे, लगते जिगर है तेरे, दिल बंद हम है तेरे, दिल बंद है हम तेरे से मुराद कि हम तेरे आशिक हैं, हम तेरे चाहने वाले हैं, और तेरे लगते जिगर हैं, तेरे बेटे हैं, तेरी वजह से हम जो हैं, हमारी हयात तेरी वजह से है। नखले मुराद है तू और हम समर हैं तेरे, तू हमारी मुराद का दरख्त है, तो हमारी मुराद का दरख्त है, और हम तेरे फल हैं, क्योंकि गंगा के पानी के साथ ही फल फ्रूट फसलें सब होती हैं। तो इस मुनासबत से शायर ने एक बासियत गंगा को देवी मानते हुए, एक पूरा एक जिंदा पैकर मानते हुए, और साथ में अपनी जो असल माने हैं कि गंगा किस तरीके से हमें सैरयाब करती है, वो बयान किया है। अब चलिए अगले बंद में, मेनू सवार तुझसे हैं वादियां हमारी, और किश्ते आरजू है रश्के जना हमारी। वो दिन भी होंगे जब हम गरीक रहमत, और तेरी नजर होंगी ये हड्डियां हमारी। गंगा में फेंक आना बाद फना उठाकर, बर्बाद हो न मट्टी और आसमां हमारी। या रब न दफन करके अहबाब भूल जाएं, लेकर हमारे खुश खुश गंगा को फूल जाएं। अब देखिए कि मुंह सवार तुझसे हैं वादियां हमारी, मुंह सवार कि तेरा जो जो जन्नत जैसा सवाद है तेरी वादियों का। गंगा तो जहां से गुजरती है, मुंह हो गया जन्नत के लिए बोलते हैं, और किश्ते आरजू के हमारी ख्वाहिश की खेती काश्त, रश के जना का जिसके ऊपर जन्नत भी रश करे। गरी का रहमत की रहमत का जो है किसी पर रहमत, अल्लाह ताला की रहमत। और इसमें कोई मुश्किल अल्फाज और हैं, देख लें, फिर तशरीह करते हैं इसकी। ऐसा और कुछ भी नहीं है आपके लिए, आप कि तेरी जो स्वाद है तेरी वादियों का वो जन्नत जैसा है। गोया तो जहां जहां से गुजरती है, जहां जहां शादाब करती है, जो फसलें उगाती है, वो जन्नत का स्वाद देती हैं। और किश्ते आरजू है रश के जिना हमारी, और हमारी जो आरजू है, हमारी खेती की जो आरजू है, उसके ऊपर जन्नत भी रश करती है। कि जिस तरीके से जन्नत के लिए ये तस्वर है कि जन्नत में सब कुछ बहुत खूबसूरत होगा, सब कुछ सरसब्ज और शादाब होगा, वहाँ पुजमुर्दगी नहीं होगी, वहाँ कोई चीज़ भी सूखने वाली नहीं होगी। इस तरीके से तेरी वादियाँ हैं। वो दिन भी होंगे जब हम गरीक रहमत, और वो दिन भी होगा, वो दिन भी एक दिन आएगा जब हम पर अल्लाह ताला की रहमत होगी, हम पे रहमत की जाएगी, और तेरी नज़र होंगी ये हड्डियाँ हमारी। और जब हम दुनिया से चले जाएंगे, हम गरीक रहमत हो जाएंगे, अल्लाह बारी ताला भगवान की हम पे रहमत हो जाएगी, और हमारी ये हड्डियां जो हैं, क्योंकि हिंदू में मरने के बाद जलाते हैं, उसके बाद हड्डियां जो हैं वो गंगा में डालते हैं, और शायद कहता है कि हमारी हड्डियां जो हैं ये तेरे हवाले की जाएंगी, तेरी नज़र की जाएंगी। गंगा में फेंक आना बाद फना उठाकर, और जब हम मर जाएंगे, फना हो जाएंगे, तो हमारी हड्डियां जब आप गंगा में फेंकेंगे, बर्बाद होना मट्टी और आसमां हमारी। ए आसमां, ए कुदरत, ए फितरत, हमारी मट्टी और बर्बाद ना हो। या रब न दफन करके अहबाब भूल जाएं, लेकर हमारे खुश खुश गंगा को भूल जाएं। दफन करने से यहाँ मुराद ये है कि जब हमें आखिरी हमारी रसूमात अदा हो जाएंगी, जैसे कि हिंदू में मरने के बाद जलाया जाता है, कि अहबाब जो हमारे दोस्त हैं ये ना हो कि जलाने के बाद हमें भूल जाएं, बल्कि खुशी खुशी लेकर गंगा में हमारी जो खाक है, हमारे जो फूल हैं, हमारी अस्थियां हैं, जो बहा दें। अब आगे देखते हैं, और पाक नाजनीन और फूलों के गहने वाली, सरसब्ज वादियों के दामन में बहने वाली,
اور ناز آفریں اور صدق و صفا کی دیوی اور افت مجسم پربت کی رہنے والی، صلی اللہ یہ تیری موجوں کو گنگنانا، صلی اللہ یہ تیری موجوں کا گنگنانا، وحدت کا یہ ترانہ اور چپ نہ رہنے والی، حسن غیور تیرا ہے بے نیاز ہستی، تو بحر معرفت ہے اور پاک باز ہستی۔ اب دیکھیے کہ او پاک نازنی او پھولوں کے گہنے والی، گنگا سے شاید مخاطب ہے کہ او پاک نازنی، اے ناز و نخرے والی پاک و صاف ندی، پھولوں کے گہنے والی، جس نے پھول پہنے ہوئے ہوں، جس نے پھول اگائے ہیں، گنگا کے چاروں طرف پھول اگے ہیں جہاں جہاں سے گنگا نکلتی ہے، سرسبز وادیوں کے دامن میں بہنے والی، اور جہاں سے تو بہ رہی ہے تو وہ سبز وادیاں ہیں، ان کو تو سرسبز کرتی ہوئی وہاں سے نکل رہی ہے، اور ناز آفریں اور صدق و صفا کی دیوی، اے ناز آفریں، اے ناز کرنے والی، اے تجھ پہ جس پہ ہم ناز کرتے ہیں، تجھ پہ ہم فخر کرتے ہیں، اے صدق و صفا کی دیوی، اے سچائی کی اور صفائی کی دیوی، تو بہت سچی ہے اور تو بہت صاف اور پاکیزہ ہے، اور افت مجسم پربت کی رہنے والی، اور تو ایک صاف مجسم والی، ایک پاک جسم والی اور پربت کی رہنے والی، یعنی پہاڑ کی رہنے والی، اتراکھنڈ کے پہاڑوں سے، ہمالیہ کے پہاڑوں سے نکلنے والی ندی کے لیے کہا ہے صلی اللہ یہ تیری موجوں کا گنگنانا، کہ یہ اللہ کی تعریف کر رہا ہے جو تیری موجیں گنگناتی ہیں یا تو نکلتی ہیں، یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہی ہیں، ان کا گیت گنگناتی ہیں۔ وحدت کا یہ ترانہ اور چپ نہ رہنے والی، اور تو وحدت کا ترانہ گاتی ہے، یعنی خدا کے ایک ہونے کا ترانہ گاتی ہے، اور تو کبھی چپ نہیں رہتی، تو ہمیشہ گنگناتی ہے، ہمیشہ چلتی ہے، ہمیشہ حرکت میں رہتی ہے، کبھی چپ نہیں رہنے والی کہ تو کبھی سوکھتی نہیں ہے، تیرا پانی کم نہیں ہوتا ہے، تو ہمیشہ دینے والی ہے، اور حسن غیور تیرا ہے بے نیاز ہستی، کہ تیرا یہ غیور حسن، غیرت والا حسن، جس پہ ہمیں فخر ہے، یہ بے نیاز ہستی، اس کو کسی چیز کی لالچ نہیں ہے، یہ سب چیزوں سے بے نیاز ہے، تو بحر معرفت ہے اور پاک باز ہستی، اور تو بحر معرفت ہے، بحر ہوا سمندر، تو معرفت کا سمندر ہے، تو روحانیت کا سمندر ہے، اور تو پاک باز، تو بہت پاک ہے، صاف ہے، تیری ہستی جو ہے وہ بالکل پاک اور مقدس ہے۔ اس بند میں شاعر نے گنگا کے مقدس ہونے کا، اس کا وحدت، اس کا وحدت کا ترانہ، خدا کی وحدانیت کا ذکر اور اس کے حسن کے حوالے سے بات کی ہے۔ ہاں تجھ کو جستجو ہے کس بیر بے قراں کی، ہم پر تو کچھ حقیقت کھلتی نہیں جہاں کی، اے پردہ سوز امکاں، اے جلوہ ریز عرفاں، تو شمع انجمن ہے کس بزم دلستاں کی، کیوں جادہ طلب میں پھرتی کشاں کشاں ہے، تجھ کو تلاش ہے کس گم گشتہ کارواں کی، جاتی ہے تو کہاں کو، آتی ہے تو کہاں سے، دل بستگی ہے تجھ کو کس بیر بے نشاں سے۔ اب دیکھ لیں اس میں اگر کوئی مشکل الفاظ کے معنی ہیں وہ ہم دیکھ لیتے ہیں، پھر ہم آگے چلیں گے۔ ہاں تجھ کو جستجو ہے، بیر بے قراں، بحر ہوتا ہے سمندر، بے قراں جس کا کوئی کنارہ نہ ہو، ایسا ساحل جس کا کوئی کنارہ نہ ہو، جلوہ ریز عرفاں، کہ تو جلوہ ریز کرتی ہے ایک روحانیت کا، تیرے سے ایک جلوہ نما ہوتا ہے، شمع انجمن، کہ انجمن محفل کی شمع، دلستان، کہ کس دل، کستان، کس دل کی، دل کے حوالے سے بات کی ہے، گم گشتہ، کہ جو نظر نہ آتا ہو، گم ہو، کہتا ہاں تجھ کو جستجو ہے کس بحر بے قراں کی۔ اب شاید گنگا سے سوال کرتا ہے کہ اے گنگا تجھے کس سمندر کی تلاش ہے جس کا کوئی ساحل نہ ہو، اس لیے تو لگ بھگ 2500 کلومیٹر کا سفر کرتی ہے، جو ہماری تاریخ میں کتابوں میں لکھا ہے، ہم پر تو کچھ حقیقت کھلتی نہیں جہاں کی، تو ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ تجھے کس سمندر کی تلاش ہے جس کا کوئی ساحل نہ ہو، کوئی کنارہ نہ ہو، ہم پر اس جہاں کی حقیقت کچھ کھل نہیں رہی ہے، ہم اس جہاں کی حقیقت سے واقف نہیں ہیں، اے پردہ سوز امکاں، اے جلوہ ریز عرفاں، اے پردہ سوز امکاں، کے تو پردے کو ہٹانے والی ہے، تیرے امکان ہے کہ تو اس پردے سے ہمیں راز اٹھائے اور ہمیں معلوم ہو سکے، اے جلوہ ریز عرفاں، تو عرفانیت کا جلوہ بتانے والی ہے، اس کو اٹھانے والی ہے، تو شمع انجمن ہے کس بزم دلستاں کی، تو کس محفل کی شمع ہے، کس دل کی شمع ہے، تو کس دل میں روشنی دینے والی ہے،
کیوں زیادہ طلب میں پھرتی کشاں کشاں ہے. شاید پھر سوال کرتا ہے, پورے مصر میں سوال کیا گیا ہے. زیادہ طلب, زیادہ ہوتا راستہ, زیادہ طلب, طلب کا راستہ, جو طلب جس کے انسان کو تلاش ہو کہ تو کس طلب میں ہر جگہ کشاں کشاں پھر رہی ہے. اب گنگا تو فطری طور پر بہ رہی ہے, شاعر نے یہ پہلو نکالا ہے کہ تو کسی کی تلاش میں بہ رہی ہے, تو کوئی راستہ تلاش کر رہی ہے, تو کوئی سمندر تلاش کر رہی ہے کہ جس کا کوئی کنارہ نہ ہو, اور تجھ کو تلاش ہے کس گم گشت کا کارواں کی, اور کون سا کارواں ہے جو گم ہو چکا ہے اور جس کی تو تلاش کر رہی ہے اور اس کے لیے تو پھر رہی ہے. جاتی ہے تو کہاں کو, وہ آتی ہے تو کہاں سے, تو کہاں جا رہی ہے, کس طرح بہ رہی ہے, اور تو آتی کہاں سے ہے یہ بھی ہمیں پتہ نہیں ہے. دل بستگی ہے تجھ کو کس بحر نشاں سے, دل بستگی تجھے کس کے ساتھ دل لگایا ہے, کس بحر بے نشاں, بحر سمندر بے نشاں جس کا کوئی نشان نہ ہو, وہ کون سا سمندر بے نشاں ہے جس کے لیے تیرا دل لگ چکا ہے. اب دیکھیے کہ اس پورے بند میں شاعر نے استفہامیہ لہجہ اختیار کیا ہے, گنگا سے کئی سوالات کیے ہیں, اور ان سوالات میں ہی استفہامیہ انداز میں ہی ہمیں اس کے جواب نظر آتے ہیں کہ گنگا کی وسعت کیا ہے, گنگا میں پاکیزگی کتنی ہے, اس کا کیسی دیوانگی کی طرح وہ چلتی ہے. اور شاعر نے یہ نکالا ہے کہ تو کہاں جا رہی ہے, اور ہم تو کچھ نہیں جانتے ہیں, لیکن تو اتنا تو بتا دے کہ تو کس پہ فدا ہے. مجھے لگتا ہے اب آخری بند ہوگا. آئی نظر تجلی جب شاید ازل کی, زروں میں جا کے چمکی, پھولوں میں جا کے جھلکی, ہندوستان ہے ایک دریائے حسن قدرت, اور اس میں پنکھڑی ہے تو خوش نما کمل کی. نکلی ہمالے سے میوے خروش ہو کر, تو آہ تشنہ لب تھی وہ جلوائے ازل کی, تو آہ تشنہ لب تھی وہ جلوائے ازل کی, کرتی ہوئی زمین پہ موتی نثار آئی, درشن کو آہ ہر ایک تو ہردوار آئی. ہردوار آئی, کیا گنگا ہردوار سے نکلتی ہے, اور جب ہندو کے ہاں آخری رسومات منائی جاتی ہے اور استھیاں جو لے کر ہردوار میں گنگا میں بہائی جاتی ہیں. پہلے بند پہ آئیے, پہلی مصرے پہ آئیے. آئی نظر تجلی جب شاید ازل کی, کہ جب شاید ازل کی جو سب سے ازل کا گواہ ہے, شاید ہوتا ہے گواہ, کہ شاید ازل کی جو تجلی نظر آئی, جو روشنی نظر آئی, جو نور نظر آیا, زروں میں جا کے چمکی, پھولوں میں جا کے جھلکی, تو جب آ گئی تیرا نمودار ہو گیا, تو زروں میں چمکنے لگی اور پھولوں میں جھلکنے لگی. گویا تیری وجہ سے پھول کھلے, اور تیری وجہ سے جو ساحل کے کنارے کے جو ذرے ہیں وہ بھی چمکنے لگے. ہندوستان ہے ایک دریائے حسن قدرت, اور جو ہندوستان ملک ہے یہ قدرت کے حسن کا ایک دریا ہے, یہ خوبصورت ملک ہے جس کو قدرت نے خوبصورتی عطا کی ہے. اب دیکھیے کہ سرور جہاں آبادی کی وطن کے ساتھ محبت, کہ اگر وہ گنگا کی پاکیزگی کا ذکر کرتے ہیں تو وہاں بھی وہ ہندوستان کو نہیں بھولتے. اور اس میں پنکھڑی ہے تو خوش نما کمل کی, اور اے گنگا تو اس ہندوستان میں ایسی پنکھڑی ہے. پنکھڑی ہوتی ہے کہ پھول کے کھلنے سے پہلے جو کلی ہوتی ہے اس کو پنکھڑی کہا جاتا ہے. کمل ایک پھول کا نام ہے, کہ تو اس خوش نما کمل کی پنکھڑی ہے جو ہندوستان میں قدرت کی دین ہے. نکلی ہمالے سے میوے خروش ہو کر, تو ہمالے سے نکلی میو ہو کر, ہمالے سے نکلتی ہے, اتراکھنڈ سے نکلتی ہے, تو آہ تشنہ لب تھی وہ جلوائے ازل کی, اور آہ ہم افسوس کے معنی کہتے ہیں کہ وہ تشنہ لب تھی, تو پیاسی تھی, جلوائے ازل کی, کہ شروع سے جو ازل کا جو جلوہ ہوا تھا فطرت کا, جب دنیا بنی تھی تو تب سے پیاسی تھی. کرتی ہوئی زمین پہ موتی نثار آئی, لیکن جب تو نکل آئی تیری پیاس تو آپ نے اس طریقے سے بجھائی کہ تو ساری زمین پر موتی نثار کرتی ہوئی آئی, موتی قربان کرتی آئی. موتی نثار سے مراد یہ ہے کہ ہمارے ہندوستان میں گنگا سے جتنی فصلیں ہوتی ہیں وہ موتیوں کی مانند ہیں. شاعر نے انہیں موتیوں کی مانند کر دیا ہے. اور درشن کو ہر کے تو ہردوار آئی, اور پھر جو سب کو تیرے درشن کرنے تھے اس کے لیے تو ہردوار پہنچی کہ سارے وہاں تیرا آ کر درشن کریں. ابھی ہے یہ جوش سبزہ گل, یہ تیری آب باری, قدرت کے چپے چپے پہ یہ شگوفہ کاری. ہندوستان کو تم نے جنت نشاں بنایا, نہریں کہاں کہاں ہیں تیرے کرم کی جاری. یہ جوش سبزہ گل, یہ تیری آب باری, کہ تیرے جوش سبزہ گل, سبزہ گل کا, پھولوں اور سبزے اور ہریالی کا یہ جو جوش ہے,
یہ تیرے پانی کی وجہ سے ہے، تیرے آب کی وجہ سے ہے۔ قدرت کے چپے چپے پہ یہ شگوفہ کاری، اور قدرت کے چپے چپے پر یہ جو ہے یہ شگوفہ جو پھول تو نے کھلائے ہیں یہ تیری وجہ سے ہیں، یہ تیری بدولت ہیں۔ ہندوستان کو تو نے جنت نشاں بنایا، اے گنگا تیری نمود کی وجہ سے، تیرے وجود کی وجہ سے ہندوستان کو تو نے جنت کا نشاں بنا دیا۔ نہریں کہاں کہاں ہیں تیرے کرم کی جاری، اور تیرے کرم کی نہریں کہاں کہاں ہیں، یعنی بہت سی جگہ پر ہیں۔ اے آب روئے گنگا موجوں میں تیرے مل کر، اے گنگا کی عزت کے پانی، اے گنگا کی موجیں تیرے میں مل کر، موجے سراب ہستی کو بے نشاں ہماری جو موجے سراب ہستی ہے، ہماری جو دھوکے والی ہستی ہے وہ بے نشاں ہو جائے۔ یعنی کہ سراب بولتے ہیں کہ ریت ذرے جو ہوتے ہیں اس میں وہ دور سے پانی نظر آتا ہے کہ وہ دھوکا لگ جاتا ہے کہ وہ ہستی ختم ہو جائے، کسی کو وہ دھوکا نہ لگے، صحرا میں ہر جگہ پانی ہی پانی ہو۔ بعد فنا ہمارے پھولوں میں بو ہو تیری، اور جب ہم فنا ہو جائیں یعنی دنیا سے چلے جائیں، مر جائیں، مٹ جائیں، اور ہمارے جہاں پھول اگیں اس میں تیری خوشبو ہو، بو ہو۔ گم ہوں رائے طلب میں تو جستجو ہو تیری، جب ہم کسی کی راہ کی طلب میں گم ہو جائیں تو ہمیں جستجو تیری ہو، ہمیں خواہش تیری ہو۔ آئے اجل کی زو پر جب اپنی عمر فانی، جب اجل یعنی موت آئے ہماری زندگی کو، جب موت آئے، جب ہماری عمر کی روشنی کو موت آئے، ہماری عمر فانی ختم ہونے لگے اور ختم رفتہ رفتہ ہو سیل زندگانی، اور ہماری زندگی آہستہ آہستہ جب ختم ہو، اس کا جو سفر آہستہ آہستہ ختم ہو، دنیا سے آہ جب ہو اپنی سفر کا ساما، بالی پہ ایک رباں ہوں سرگرم نوا خانی، دنیا سے جب اپنا ہمارا سفر کا ساما آہستہ آہستہ ہو جائے کہ ہم دنیا سے رخصت کریں، ایک رباں ہوا قربا جو قریب کے رشتہ دار ہوں، نوا خانی جب وہ روئیں دوئیں، کہ جب ہمارے رشتہ دار ہمیں دنیا کے سفر سے الوداع کرتے وقت، جاتے وقت وہ ایک دوسرے سے مل کر روئیں، نوا خانی کریں، دکھ کریں، جب ہونٹ خشک ہوں اور دشوار ہو تنفس، جب ہمارے موت کی وجہ سے ہونٹ خشک ہو جائیں، سوکھ جائیں، اور دشوار ہو تنفس ہوا نفس، اور ہمیں سانس لینا مشکل ہو جائے، دشوار ہو جائے، اے باپ اپنے منہ میں ٹپکائیں تیرا پانی، ہنستے ہوئے جہاں سے ہم شاد، اور اس وقت جب ہماری سانس نکلنے لگے تو ہماری سانس لینا مشکل ہو جائے، دشوار ہو جائے، ہمارے احباب، ہمارے دوست تیرا پانی، گنگا تیرا پانی ہمارے ہونٹوں پہ لگائیں، اور اس کے لگانے سے ہنستے ہوئے جہاں سے ہم شاد کام جائیں۔ جب پانی ہمارے ہونٹوں سے لگے تو ہم شاد بڑے خوش دنیا سے رخصت ہوں، دنیا سے پی کے تیری الفت کا جام جائیں، اور تیری محبت کا جام پی کر ہم دنیا سے چلے جائیں۔ آپ دیکھیے کہ یہ تھی گنگا کی جو نظم ہم نے پڑھی، کہ جب انسان مرتا ہے، جب انسان اس دنیا سے کوچ کرتا ہے، تو ہندوازم میں خاص طور پر کیونکہ ہندوؤں کے لیے یہ ایک دیوی کی مانت ہے، تو وہ وہاں پر کیا کرتے ہیں کہ گنگا کا پانی پلاتے ہیں، گنگا کا پانی پلاتے ہیں، اور انسان جو ہے دنیا سے آرام سے کوچ کر کے چلا جاتا ہے، کوچ کر کے چلا جاتا ہے، کوچ کر کے چلا جاتا ہے۔ اور گنگا کی جو مقدس، معتبر اور یہ جو چیزیں ہیں یہ انسان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، جس طریقے سے مسلمانوں کے ہاں آب زمزم کا ہے، اسی طریقے سے ہندو کے ہاں یہ ایک مقدس ندی ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے۔ تو یہ تھی نظم، اس کا خلاصہ آپ لکھیں گے، اور جو میں نے کہا تھا چند سوالات میں آپ سے پوچھوں گا، وہ سوالات میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس میں یہ ہے کہ مجھے 5 جو نظمیں ہیں سروج جہاں آبادی کی، ان کے نام آپ چیٹ باکس میں لکھیں گے۔ 5 مشہور نظمیں سروج جہاں آبادی کی چیٹ باکس میں آپ لکھیں گے، ان کے نام مجھے آپ بتائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ کے نصاب میں جو 2 نظمیں ہیں ان دونوں کے نام کیا کیا ہیں۔ سرور جہاں آبادی پہلے کیا تخلص کرتے تھے، ان کا تخلص سرور کرنے سے پہلے بھی کچھ تھا، وہ کیا تھا، وہ آپ بتائیں گے۔ اور اس کے علاوہ سرور جہاں آبادی کی وفات کا امیڈیٹ جو مطلب فوراً کیا وجہ ہوئی تھی جس کی وجہ سے ان کی وفات ہوئی، اور وہ کون سے رسائل ہیں
جن میں سرور جہاں آبادی کی نظمیں اور غزلیں چھپتی تھیں۔ ان سوالوں کے جواب آپ چیٹ باکس میں لکھیں گے، اور اگر آپ کو کوئی دقت آئے گی تو آپ مجھے بتائیں گے، میں لکھوں گا۔ تو اس طرح سرور جہاں آبادی ہمارا مکمل ہوا۔ آپ اپنے دوستوں میں بھی نظم شیئر کریں، اپنے کمنٹ سے بھی مجھے آپ ضرور آگاہ کریں کہ آپ کس حد تک اس کی سمجھ آئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔